إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفسه: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال جل في علاه في سورة النحل: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. معزز حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام، گزشتہ خطبہ جمعہ میں اسی ممبر سے ہم نے عقائد کا بگاڑ کیسے ہوتا ہے اس کے اسباب پر ہم نے آپ کے سامنے روشنی ڈالی تھی. بتایا تھا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے عقیدے کا بگاڑ دنیا میں آیا، اور یہ عقیدے کا بگاڑ جو ہے قیامت تک جاری رہے گا. مدوز حاضرین، اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو صرف جو ہے بیماری نہیں بتاتا، بلکہ بیماری کے بعد اس کا علاج بھی بتاتا ہے. لہذا آج کے خطبے میں ہم عقائد کے بگاڑ پر گزشتہ جمعہ روشنی ڈالی گئی، آج کے خطبے جمعہ میں ہم آپ کے سامنے یہ بتائیں گے کہ اپنے عقائد کی اصلاح کیسے کی جائے. لہذا ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے مختلف تاریخی ادوار میں نبیوں اور رسولوں کو دنیا میں مبعوث فرمایا. یہ سلسلہ حضرت آدم سے شروع ہوا اور اس کی آخری کڑی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. تو ہم جو ہے نبیوں کی جو دعوتیں ہیں آدم سے لے کر عیسیٰ تک، یہ لاکھوں انبیاء، تمام لاکھوں نبیوں کا مثالیں جو ہے ہم آج کے آپ کے سامنے پیش نہیں کر سکتے. کچھ مثالیں ہم آپ کے سامنے دیں گے کہ نبیوں نے اپنی اپنی قوموں میں عقائد کی اصلاح کا کام کیسے کیا، اور ان نبیوں نے اپنے اپنے اقوام میں اور اپنے اپنے قوموں میں عقیدوں کی اصلاح کی تو ہمیں اس میں کیا درس ملتا ہے. ہمیں اس وقت میں نبیوں اور رسولوں کی دعوت کے جو عقیدہ توحید کی جو دعوت ہے اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے، اور موجودہ زمانے میں ہمیں اپنے عقیدوں کی اصلاح کیسے کرنا چاہیے، انشاءاللہ آج کے اس پونے گھنٹے کے خطبے میں ہم آپ کے سامنے کوشش کریں گے بیان کرنے کی. سب سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے سورہ انبیاء کی ایک آیت پڑھی. سورۃ الانبیاء آیت نمبر 25 میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: وما ارسلنا من قبلک من رسول، کہا اے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ سے پہلے کسی رسول کو نہیں بھیجا، مگر اس رسول کے پاس ہم نے کیا وحی کی؟ کہا: انہ لا الہ الا الہ الا انا. ہم نے ہر نبی کے پاس اس بات کی وحی بھیجی کہ اے نبی، تم اپنی قوم کو بتا دو کہ میرے علاوہ کوئی جو ہے دنیا اور آخرت میں عبادت کے لائق نہیں ہے. اور اللہ نے خود کہا: فاعبدون، اے لوگو تم سب مل کر میری اطاعت کرو. تو سورۃ الانبیاء کی اس آیت نمبر 25 میں اللہ تعالیٰ نے ایک مجموعی بات یہ بتائی کہ ہر نبی اپنی قوم میں آیا تو اس نبی نے اپنی قوم کو سب سے پہلے جو دعوت دی وہ عقیدہ توحید کی دعوت تھی، اور ان کے عقائد کی اصلاح کرنا یہ نبیوں کا اولین فریضہ اور کام تھا. مدد حاضرین، دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ساری نعمتیں آپ دیکھیں گے، ہوا ہے، پانی ہے، روٹی، کپڑا، مکان، یہ سب اللہ تعالیٰ کی بہت نعمتیں. لیکن ان تمام نعمتوں میں اگر ہم دیکھیں سب سے بڑی نعمت عقیدہ توحید کی نعمت ہے.
آپ دنیا میں دیکھیں گے کسی بھی کافر کے جنازے کو جاتے ہوئے کسی مرد کا ہو یا عورت کا ہو، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا آپ جتنا بھی شکریہ ادا کرے کم ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک انسان زمین پر رہتا تھا، اللہ کا کھاتا تھا پیتا تھا، لیکن اس کا خاتمہ کفر پہ ہوا۔ اللہ کا شکر ادا کرو، کافروں اور جو ہے مشرکوں کے جنازے کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرو کہ اللہ نے عقید توحید ہمیں نعمت سے سرفراز فرمایا۔ تو یہ عقید توحید اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ نے ہمیں اپنے سامنے جھکنے اور اس کی ایک عبادت کرنے کا جو حکم دیا، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اس کو کیسے عقید توحید اللہ کی بڑی نعمت کیسی ہے، اس کی کیا دلیل ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ النحل اتاری، 14ویں پارے میں آپ دیکھو، 14واں پارہ شروع ہوتا ہے سورۃ الحجر سے، اس کے بعد جو ہے ایک سورۃ آتی ہے سورۃ النحل۔ نحل کا مطلب شہد کی مکھی۔ مفسرین کہتے ہیں کہ یہ سورۃ نحل جو 14ویں پارے میں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں کئی نعمتوں کا ذکر فرمایا۔ سب سے پہلے اللہ نے بتایا کہ آسمان سے آنے والی وحی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اس میں اللہ نے بتایا جن گھروں میں تم رہتے ہو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، دنیا میں جو بھی نعمت پاتے ہو یہ نعمت اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ ان تمام نعمتوں میں ایک نعمت کے عقید توحید کی نعمت ہے۔ اللہ نے اسے سورت کی آیت نمبر 36 میں ارشاد فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ۔ اللہ نے فرمایا ہم نے تاریخ کے مختلف ادوار میں رسولوں کو بھیجا۔ رسول دنیا میں آ کر کیا کیے؟ کیا ایک جگہ بیٹھ گئے؟ نہیں بیٹھے۔ فرمایا رسولوں نے آ کر دنیا میں دو کام کیے، کیا فرمایا؟ ان اعبدوا اللہ، ایک اللہ کی عبادت کرو، واجتنبوا الطاغوت، اللہ کے علاوہ جن کی بھی عبادت کی جا رہی ہے ان سے بچ جاؤ۔ معزز حاضرین، عقید توحید لا الہ الا اللہ آپ نے کئی مرتبہ سنا ہوگا، لیکن آپ کے سامنے ایک ایسی بات بتاتے ہیں جو زندگی بھر یاد رکھنے کی ہے۔ وہ کیا ہے؟ ہم لا الہ الا اللہ پڑھتے تو ہیں لیکن اس کا معنی نہیں سمجھتے۔ اللہ کیا فرماتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے کلمہ پڑھاتے تھے؟ اشہد اللہ الہ الا اللہ، یہ دو جملے پر غور کرو جس کو ہمارے باپ دادا مسلمان تھے، ہم بھی مسلمانوں کے پیٹوں میں پیدا ہو گئے، عقید توحید کی اہمیت ہمارے پاس نہیں رہی۔ یہ لا الہ الا اللہ کا معنی کیا جانتے ہیں؟ لا الہ ہمارا جو کلمہ ہے آدھا پازیٹیو ہے آدھے نگیٹو ہے۔ اب غور سے دیکھیے اس کو، لا الہ یہ کیا ہے؟ یہ نگیٹو ہے، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ ایک دوسرا کہا پازیٹیو کیا ہے؟ الا اللہ، صرف اللہ تعالیٰ ہی۔ ان دونوں باتوں میں کیا سمجھ میں آتی ہے بات؟ عقید توحید کا مطلب یہ ہوا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک تو معنی سمجھ میں آیا ہم کر رہے ہیں، لیکن دوسرا معنی عقید توحید میں یہ بھی آتا ہے دنیا میں اللہ کو چھوڑ کر جس کسی کی بھی عبادت کی جا رہی ہے ان سے بچنا اور ان سے بیزارگی کا اظہار کرنا اور اپنے دل میں ان تمام کی کراہت رکھنا، یہ بھی عقید توحید میں داخل ہے۔ دوبارہ ہم اس کو دوبارہ آپ کو سامنے اس کو ذکر کرنا چاہیں گے۔ عقید توحید کا مطلب یہ نہیں کہ بندہ جو ہے صرف سے جو ہے توحید رہ جائے، نہیں، عقید توحید کی پختگی کا مطلب یہ ہوا بندہ اللہ کو ایک مانے۔ یہاں آدھی توحید آپ کی ہوئی، پوری توحید کب ہوگی؟ اللہ کو چھوڑ کر دنیا میں جس کسی کی عبادت کی جا رہی ہے، جب تک آپ اس سے برات کا، بیزارگی کا، کراہت کا اظہار نہیں کرتے، اس وقت تک آپ کی توحید پختہ نہیں ہوتی۔ نبیوں کو دیکھو، نبی دنیا میں تشریف لائے، انہوں نے جہاں ایک اللہ کی عبادت کی، ساتھ میں اپنی اپنی قوم سے کہہ دیا کہ اے میری قوم کے لوگوں، جن بتوں کو تم تراش رہے ہو ان کے سامنے جھکتے ہو نا، ان تمام سے میں برات کا اظہار کرتا ہوں۔ ذوالحجہ کے دن آتے ہیں، سیرت ابراہیم بیان کی جاتی ہے، اس وقت آپ یہ آیت بار بار سنتے ہوں گے انی بری مما تشرکون انا برا منکم۔ یہ کیا کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام؟ ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں اے لوگو، اے میرے باپ، کان کھول کر سن لو، جن بتوں کی تم پوجا کر رہے ہو میں اس سے مکمل طور پر بیزار ہوں۔ مدوس حاضرین، ہم نے آپ کے سامنے بتایا عقید توحید آدھا نگیٹو ہے آدھا پازیٹیو ہے، جب تک بندہ ان دونوں پر عمل نہیں کرتا اس کا عقید توحید پختہ نہیں ہوتا۔ اب آئیے ہم آپ کے سامنے جو ہے وہ آدم علیہ السلام سے اس کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ لہٰذا آپ دیکھیں، اللہ نے آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبیوں کو مبعوث فرمایا، ان نبیوں کے اندر ایک چیز مشترکہ تھی، وہ تھی عقید توحید۔ آپ دنیا میں عقیدہ جو ہے نبیوں کی دعوتوں کی، رسولوں پر جو کتابیں لکھی گئی ہیں قرآن میں، حدیث میں، سلف نے جو کتابیں لکھی ہیں، ان کتابوں کو کھنگال کر دیکھیے، ہر نبی نے اپنی قوم سے کہا ایک اللہ کی عبادت کرو، ما لکم من الہ غیر، اے لوگو اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی معبود برحق نہیں ہے۔
لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ایک دو جگہ سورہ انبیاء میں بھی کہا ان ھذہ امتکم امتا واحدہ، کہا ایک امت ہے. ایک امت کا کیا مطلب؟ یعنی جیسے نوح نے عقید توحید کی طرف دعوت دی، وہی عقید توحید کی طرف دعوت دی ہود نے، صالح نے، موسیٰ نے، عیسیٰ نے. اور مدد حاضرین ایک بات کی وضاحت کرنا مناسب سمجھیں گے، عقائد کی اصلاح میں نبیوں اور دعوتوں کی، نبیوں اور رسولوں کی دعوتیں کیسے رہیں، ہم نے اس میں عیسیٰ تک کا ذکر کریں گے. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عقائد کی اصلاح کیسے کی؟ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سید الموحدین تھے، انشاءاللہ اس پر جو ہے مستقل خطبہ آگے آئے گا. کیا ہے عقید توحید کا مطلب؟ یہ انبیاء دنیا میں تشریف لائیں تو انہوں نے عقید توحید کیسے جو ہے اصلاح کیا، عقیدوں کی اصلاح کیسے کی؟ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اس کا دو جملوں میں جواب دیتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ الحریت حریت القلب، کہا دل کی آزادی. دل کی آزادی کا مطلب کیا؟ دل کی آزادی کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اپنے دل میں صرف اللہ تعالیٰ کی غلامی کو بسائیں، اللہ کے علاوہ کسی کی غلامی کو اپنے دل میں نہ رکھیں. ہمارا دل جب یہ کہے کہ اللہ ایک ہے تو ہمارے دلوں میں عقید توحید کو بسانے کی ضرورت ہے، یعنی ہمارے دل میں ہونا چاہیے، ہمارے رگ رگ میں، خون میں یہ ہونا چاہیے. اگر کائنات میں اور آخرت میں اگر جو ہے اگر کوئی عبادت کے لاغ زائد ہے تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اور فرمایا عقید توحید کا مطلب یہ نہیں کہ آدمی زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ دے جیسے آج بھی لوگ کہتے ہیں. توحید کا مطلب کیا ہوا؟ عقید توحید کو سب سے پہلے دل میں بسانا، یہ اقرار کے ساتھ میں دنیا میں اللہ کے علاوہ کسی کی غلامی نہیں کروں گا، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی بھی نہیں کرنا. کچھ لوگ بولتے ہیں ہم محمد کے غلام ہیں، ہم غوث کے غلام ہیں، یہ نعرے لگاتے. یاد رکھو ہم صرف اللہ کے غلام ہیں. جیسے کہا عبداللہ، کیا مطلب؟ اللہ کا بندہ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھو، بچپن میں گہوارے میں پڑے ہوئے ہیں، اس وقت کہتے ہیں انی عبداللہ، میں اللہ کا غلام ہوں. لہذا کیا معلوم ہوا؟ توحید کا مطلب یہ ہوا کہ بندہ اللہ کی غلامی میں رہے، اللہ کی غلامی کے علاوہ دنیا میں کسی کی غلامی نہ کرے. مدد حاضرین عقیدے کی اصلاح کیسے ہوتی ہے؟ اللہ ہم اس کو کیسے جانیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا؟ آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کے سارے قصوں کو جو ہے انبیاء قرآن میں ذکر فرمایا. اب یاد رکھتے ہیں دنیا میں جب بھی ہم قصے پڑھتے تو مزہ لینے پڑتے ہیں. یہ نبیوں کے قصے کوئی ناول نہیں ہیں، نبیوں کے قصے بڑے درد بھرے انداز سے، ان کے اندر ایسا جذبہ ہے. نبیوں کی دعوت کو پڑھیں گے آپ قرآن میں، رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. کبھی ایسے بھی ہوگا کہ بے اختیار آنکھوں سے آنسو بھی نکل آئیں گے. ان نبیوں نے اپنی اپنی اقوام میں ایسے دعوت دی. مرز حاضرین عقیدے کی اصلاح میں نبیوں کو اور جو ہے رسولوں کو نمونہ بنانا چاہیے، اس کے لیے کیا دلیل ہے؟ اگر میں اور آپ اپنے سوسائٹی میں، سماج میں عقیدے کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو ہم کو ان نبیوں کو اور رسولوں کو نمونہ بنانا چاہیے، اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 25 نبیوں کا تذکرہ فرمایا، یہ بات معلوم ہے. نبی 100,000 سے زائد آئے لیکن قرآن میں جن نبیوں کا ذکر ہے وہ 25 ہیں. 25 نبیوں کو قرآن میں ذکر ہے، آدم سے لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک. لیکن ان 25 نبیوں میں ایک سورۃ الانعام میں ایک جگہ ایسی آئی جہاں اللہ نے 18 نبیوں کا تذکرہ فرمایا، وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ. وہ رکوع کو پڑھتے جائیے آپ، ایک جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 18 نبیوں کا تذکرہ فرمایا. ان 18 نبیوں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ دو باتیں کہتا ہے، یہ اپنے دامن سے باندھ کر رکھنے کی ہیں. ان 18 نبیوں کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ ایک بات کہتا ہے، وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. لوگوں دیکھو، یہ نبی اور رسول جو دنیا میں اللہ تعالیٰ کے بڑے مقرب بندے، برگزیدہ بندے ہوتے ہیں، اگر یہ بھی شرک کرے تو ان کے سارے اعمال تباہ و برباد ہو جائیں گے. کیا مطلب؟ نبی کی ذات سے شرک صادر نہیں ہوتا، نبی شرک نہیں کرتا، لیکن اللہ بتانا چاہتا ہے شرک ایسا گناہ ہے، اگر نبی کی ذات سے بھی اگر صادر ہو جائے تو اس کے سارے عمل تباہ و برباد ہو جائیں گے. سورہ زمر کی اس آیت کو پڑھی، اللہ کیا فرماتا ہے، لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. اے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تمہاری ذات سے بھی شرک صادر ہو گیا نا، تم بھی ذرہ برابر بھی شرک کرے، تمہارے سارے عمل تباہ و برباد ہو جائیں گے اور تم دنیا اور آخر
آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ ان 18 نبیوں کے بعد اور سورہ زمر کی آیت کی روشنی میں ہم کہہ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ نے نبیوں کی طرف منسوب کر کے امتوں کو یہ پیغام دیا، اے نبیوں کی امتیوں، اگر تم شرک کریں گے تمہارے سارے اعمال دنیا اور آخرت میں تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ یہ 18 نبیوں کا تذکرہ کرنے کے بعد یہ پیغام اللہ بہت اہم دینا چاہتا تھا۔ دوسرا کیا پیغام ہے؟ اللہ فرماتا ہے اولئک الذین ھدى اللہ فبہداہ مقتدی۔ یہ بڑی بہترین آیت ہے عقید توحید کے، جب بھی اصلاح کرنا جائیں گے یہ آیت ہمارے پیش نظر ہونا چاہیے۔ اللہ کیا فرماتا ہے؟ یہ نبیوں کے جو ذکر ہم نے کیا 18 نبی، یہ جو ہے کیا ہیں؟ یہ نبی ہدایت کے روشن ستارے ہیں دنیا میں۔ اگر تم عقیدے کا کام کرنا چاہتے ہو ان نبیوں کے راستے پر چلو۔ اللہ کیا فرما؟ اولئک الذین ھدى اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کے بڑے ہدایت یافتہ بندے ہیں۔ فبہداہ مقتدی کہا، اے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم، اور ساتھ میں امت سے کہا جا رہا ہے کہ اے امت محمدیہ، تمہاری حیثیت کیسی ہے؟ آخر دنیا میں تم آخری امت ہیں، اور نبی کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ عقائد کی اصلاح کا کام اس امت کے علماء کے حوالے ہے۔ لہذا فرمایا گیا دنیا میں نبیوں کی شریعتیں تو الگ ہو سکتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے 18 نبیوں کا تذکرہ کرنے کے بعد نبی سے کہا، نبی کی امت سے کہا، ان کو نمونہ بناؤ۔ کن کو؟ آدم کو، یہ نوح کو، یہ موسیٰ کو، یہ عیسیٰ کو، یہ ایوب کو، یہ یونس کو، ان کو نمونہ بنا کے چلے تو کیا ہوگا؟ تم اپنی دعوت میں مکمل طور پر کامیاب ہو جاؤ گے۔ مدرس حاضرین، آج ہم دیکھتے ہیں عقید توحید کی دعوت دینے اٹھے ہیں لیکن ان کو صحیح منہج معلوم نہیں۔ عقائد کی اصلاح کیسے ہونا چاہیے وہ آدمی جانتا ہی نہیں، عقائد کی اصلاح کیسے کرے گا؟ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ عقید توحید کی اصلاح کا جب تک نبوی طریقہ نہیں اپنایا جاتا، نبیوں کو رسولوں کو نمونہ نہیں بنایا جاتا، اس وقت تک دنیا سے جو ہے شرک کا خاتمہ، بدعت کا خاتمہ بالکل ناممکن ہے۔ مدد حاضرین، اب آپ کو بتاتے ہیں یہ نبی دنیا میں تشریف لائے ان نبیوں نے کیا کیا۔ سب سے پہلے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عقائد کی اصلاح کا کام شروع ہوا تو سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ ہم آپ کے سامنے پیش کرنا چاہیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہی ایسی قوم ہے جن کے اندر عقائد کا بگاڑ سب سے پہلے پیدا ہوا۔ حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ قرآن میں کہاں کہاں ہے وہ سورہ کے نام ہم آپ کو سامنے پڑھ کر سناتے ہیں۔ سورہ اعراف، سورہ مؤمنون، سورہ شعراء، صافات، یونس، عنکبوت، ان سورتوں کو پڑھو آپ۔ اور اللہ تعالیٰ کی شان بھی ایسی ہے، قرآن میں اگر ہم گہرائی سے مطالعہ کریں تو ہمیں یہ بات بھی سمجھ میں آتی ہے، اللہ تعالیٰ نے نوح کا قصہ مدنی سورتوں میں ذکر نہیں فرمایا، مکی سورتوں میں ذکر فرمایا۔ کیوں؟ اس لیے کہ مکی دور میں صحابہ کو عقیدے کی اصلاح کی ضرورت تھی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ پوری مکی سورتوں میں نوح علیہ السلام کے قوم کا ذکر فرمایا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت کیسے تھی؟ نوح علیہ السلام اپنی قوم میں 950 سال تک ٹھہرے رہے، 950 سال، ایک دن دو دن نہیں۔ ہم صبح دعوت کر کے شام میں نتائج کا انتظار کرتے ہیں، یہ نبی کو دیکھو 950 سال تک اپنی قوم میں ٹھہرا رہا۔ سورہ عنکبوت کی دوسری رکوع کی پہلی آیت میں اللہ فرماتا ہے فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا، 950 سال تک نوح علیہ السلام اپنی قوم میں ٹھہرے رہے۔ نوح کی زندگی کیسی تھی؟ آدھی صبر میں گزری، آدھی شکر میں گزری۔ جب بھی اللہ کی نعمتیں ملتے شکر ادا کرتے، جب بھی قوم کی طرف سے اعتراضات آتے تو صبر کے لیے ڈھال بن جاتے۔ اور آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے 29 پارے میں سورہ نوح کے نام سے خود یہ سورت ذکر کیا ہے، اس کو پڑھو آپ۔ سورہ نوح، اِنَّا اَرْسَلْنَا نُوحًا سے لے کر وَلَا تَزِرِ الظَّالِمِينَ إِلَّا تَبَارَ تک پڑھیں گے، نوح نے کیسے کیسے اپنی قوم کو دعوت دی۔ آپ کو بتاتے ہیں نوح علیہ السلام کہتے ہیں قَالَ رَبِّ إِنِّي دَعَوْتُ قَوْمِي لَيْلًا وَنَهَارًا، کہتے ہیں نوح علیہ السلام میں رات دن کو دعوت دیتا رہا۔ تو اس سے کیا معلوم ہوا؟ عقیدے کی اصلاح دن میں بھی ہونا، رات میں بھی ہونا، ایک دوسری بات۔ اس کے بعد کہا ثم انی اعلنت لهم واسررت لهم اسرارا، میں نے دعوت کا کام حالات کے اعتبار سے کیا، کبھی میں نے چھپ کر دعوت دی، کبھی سب کے سامنے دعوت دی۔ معاشرے میں یہی ہوتا ہے، اگر ہمارے مخالف زیادہ ہیں تو حکمت سے اصلاح کا کام ہونا چاہیے، اگر ہمیں معاشرے میں اچھا پاور مل جاتا ہے اچھے انداز سے ہم دعوت کا کام کر سکتے ہیں۔ اور ایک بات، حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا استغفر ربکم انہ کان غفارا، اے میری قوم اللہ سے استغفار کرو۔ استغفار کرنے کا کیا مطلب؟ نوح اپنی قوم سے کہنا چاہتے ہیں اے میری قوم، ہو سکتا ہے اللہ پر ایمان لانے سے پہلے تمہاری زندگی کفر میں گزری، شرک میں گزری، بدعت و خرافات میں گزری، اب کم از کم اللہ پر ایمان لا کے توبہ استغفار کرو۔
یہاں اہل علم نے ایک نقطہ لکھا ہے، اللہ تعالیٰ توحید کے ساتھ استغفار کا ملا ملا کے ذکر کرتا ہے. دیکھو، فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَّهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. توحید کا استغفار سے کیا تعلق ہے؟ اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتا ہے، جیسے تم اپنے عقیدے توحید کو درست کر لو، اس کے بعد کیا ہوگا، اپنے گناہوں کا استغفار کر لے، اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں تم کو مکمل طور پر اٹھا دے گا. مدد حاضرین، حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے سامنے دعوت دی، ان کی اصلاح، عقیدہ عقائد کی اصلاح کرتے ہوئے اور ایک بات کا بڑا لحاظ رکھا. وہ کیا؟ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، لوگو، یہ آسمان کی طرف نہیں دیکھتے، یہ زمین کی طرف نہیں دیکھتے، یہ بہتی ہوئی نہروں کو نہیں دیکھتے، کیسے پیدا کیا بغیر ستون کے آسمان کو؟ دیکھو، کائنات میں پائے جانے والی نشانیوں کا حوالہ دے کر ان کے عقائد کی اصلاح کی کوشش کی. لہٰذا ہم بھی کسی مسلم سے، غیر مسلم سے ملے، ان سے بولو، دیکھو یہ دنیا کیسے وجود میں آ گئی، اس کا پیدا کرنے والا کون، یہ نہروں کو بہانے والا کون، یہ سورج میں روشنی دینے والا کون، یہ چاند میں ٹھنڈی روشنی دینے والا کون. ایسے کائنات کی نشانیوں کو بتا کر کائنات کے پیدا کرنے والے کی طرف بلانے کا طریقہ حضرت نوح علیہ السلام نے ہمیں سکھایا. یہ تو نوح کی دعوت تھی. اب آئیے، ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کی جو ہے اصلاح کیسے کی. ابراہیم کی دعوت کا ذکر قرآن میں سورہ ہود میں ہے، سورہ صافات میں ہے، سورہ شعرا میں ہے. اللہ نے سورہ ابراہیم کے نام سے خود ایک سورت اتاری. کیا کیا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو سب سے پہلے سمجھایا، کہا یا ابتی، کہا اے میرے پیارے ابا جان. کافر ہے باپ، لیکن ابراہیم کی سوچ پر جو ہے قربان ہو جاؤں. وہ چاہتے تھے میں اکیلا بیٹا جنت میں چلے جاؤں، جس سے میں پیدا ہوا اگر وہ جہنم میں چلا ہوں جو تو کیا حال ہوگا. یہ ابراہیم کی فکر ہے. ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم والوں کو سمجھاتے ہیں، اپنے باپ کو سمجھاتے ہیں، لیکن سمجھا نہیں وہ. ایک دن ساری قوم والوں نے مل کر حضرت ابراہیم کو بلایا کہ آج ہمارا عید کا دن ہے، تہوار کا دن ہے، آؤ. ابراہیم نہیں گئے. کیوں؟ اس لیے کہ ابراہیم نبی ہیں اور وہ بتوں کے سامنے نہیں جھکیں گے. کہا میں بیمار ہوں، نہیں آتا، چلے جاؤ. سارے لوگ چلے گئے. حضرت ابراہیم نے اپنی قوم کو سمجھایا کیسے، جہاں بت خانے میں جا کر چھوٹے چھوٹے بتوں کو سب کو گرایا اور کلہاڑی بڑے بت کے گلے میں لٹکا دیا. قوم والے آئے، اللہ اکبر، غیظ غضب ہو گیا پورا قوم. انہوں نے کہا ابراہیم کے علاوہ اور کسی نے کیا ہی نہیں ہوگا یہ. ابراہیم کو بلایا گیا. ابراہیم نے پوچھا میں نے تو کیا نہیں ہے، اگر ان بتوں کو توڑا ہوگا تو اپنے بڑے بت کو پوچھو اگر وہ بات کرتا ہے، اس لیے کہ کلہاڑی اس کے گلے میں لٹک رہی ہے. ان کو اپنے معبودان باطلہ کی جو ہے نصرت اور ان کی تائید کرنے کا موقع. کہنے لگے ابراہیم کو جلاؤ، آگ میں ڈالو. کہا حرقوا وانصروا آلہتکم، کہا کہ اپنے معبودان باطلہ کی مدد کرو، ابراہیم کو اٹھا کر آگ میں ڈال دو. کپڑے نکال دیے گئے، ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نبیوں کے کیسے، دیکھو، ایک آدمی عقید توحید کی دعوت دینے کے لیے اٹھتا ہے تو اللہ کی سپورٹ کیسے ہوتی ہے اسے. اللہ نے فرمایا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، اے آگ، ابراہیم کو جلانا نہیں بلکہ اس میں حق میں ٹھنڈی بن جا. ابراہیم علیہ السلام ہنستے ہوئے نکل آئے. تو لہٰذا کیا معلوم ہوا، عقید توحید کا کام کرنے جائیں گے، اللہ تعالیٰ کی مدد ایسے ایسے آئیں گی آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے قوم کو سمجھایا کیسے. ایک دن ستاروں کو دیکھا، بولا ستارہ میرا رب ہے. ستارہ غروب ہو گیا تو کہا غروب ہونے والا میرا رب نہیں ہو سکتا. چاند کی طرف دیکھا تو کہا چاند میرا رب ہے. چاند غروب ہو گیا تو کہا چاند میرا رب نہیں ہے. سورج کی طرف دیکھا، کہا سورج یہ بڑا رب ہے میرا، یہ سورج غروب ہو گیا تو کہا یہ غروب ہونے والے میرے رب ہو نہیں سکتے. میرا رب تو وہ ہے جس نے تمام چیزوں کو پیدا کیا ہے. اور وہ آیت پڑھتے ہیں انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. یہ آیت تو ہم نمازوں میں پڑھتے ہیں انی وجہت، لیکن آج تک ہم نے اس کا معنی نہیں سمجھا. ابراہیم کیا کہتے ہیں، پروردگار میں نے اپنے چہرے کو تیرے طرف کر دیا ہے، دنیا میں تجھ کو چھوڑ کر جن جن لوگوں کے آستانوں کے اوپر لوگ جھک رہے ہیں میں ان تمام سے بیزارگی کا اظہار کر کے تیرے سامنے میں اپنے سر کو جھکا رہا ہوں. اگر کوئی انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض کا معنی مطلب سمجھ جائے اپنے عقیدے کو صحیح کر لے گا. مدد حاضرین، اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں دعوت عقائد کی عقیدوں کی اصلاح کرنے جائیں گے تو اس وقت بڑے بڑے آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑے گا. ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ سے 10 باتیں کہیں. کیا فرمایا؟ لا تشرک باللہ وان قتلت او حرقت،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، 10 باتیں میں تم کو بتاتا ہوں، ان باتوں میں ایک بات یہ ہے، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، اگر تمہیں جلا کر راکھ کر دیا جائے اپنے عقیدے کو مت چھوڑو، اور آپ نے فرمایا اگر تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں تب بھی اپنے عقیدے کو نہیں چھوڑنا۔ لہذا یہ عقائد کی اصلاح کرنے اٹھیں گے تو بڑے بڑے آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اشخاص کا سامنا کرنا پڑے گا، حکومتیں دشمن ہو جائیں گی، لیکن اس کے باوجود اپنے کام کو باقی رکھنا بہت ضروری ہے۔ یہ تو دو مثالیں ہوئیں، حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کو سمجھایا کیسے۔ آپ جانتے ہیں قرآن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کسی نبی کا زیادہ ذکر ہوا تو موسیٰ علیہ السلام ہے۔ علامہ سیوطی تو یہ کہنے پر مجبور ہو گئے، میں تو کہتا ہوں کہ پورا قرآن موسیٰ ہی کا ہے، اتنا اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا۔ یہ کیسے موسیٰ علیہ السلام بڑے اول العزم پیغمبر، بڑے ستائے گئے، اپنی قوم یہود کی، بنی اسرائیل کی اصلاح کرنے گئے تو کیا کیا ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ حضرت موسیٰ کی زندگی میں سب سے بڑا جو اگر تاریخ دن آیا تو وہ دن وہ تھا جب وہ فرعون سے ٹکر لینے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اول العزم پیغمبر، دنیا میں مشہور ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوئی آگ اٹھا کر منہ میں ڈال لی تھی، لکونت آ گئی تھی، اس وجہ سے وہ جو ہے تتلاتے تھے، ویسی کوئی بات نہیں ہے، وہ بولتے تھے، لیکن ہارون اس سے زیادہ اچھی بات کرتے تھے، یہی بات زیادہ صحیح ہے۔ فرعون کے پاس جانے کا وقت ہوا تو ایک العظم پیغمبر اللہ سے کیا دعا کرتا ہے، کہتا ہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، پروردگار تو میرے سینے کو کھول دے، میرے معاملے کو آسان کر۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعون کے پاس جا رہا ہوں، ہو سکتا ہے کہ میں جب اس کو عقیدہ توحید کی دعوت دوں گا وہ میرے پر غالب آ جائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بڑی اچھی نصیحت کی، حضرت موسیٰ نے کہا رب ایسا ہوگا فرعون کے دربار میں جا کر اس کی خدائی کو للکاروں گا تو ہو سکتا ہے میرے اوپر وہ خود سوار ہو جائے۔ اللہ نے فرمایا اننی معکما اسمع و ارا، اے موسیٰ کان کھول کر سن لو، اے ہارون کان کھول کر سن لو، میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہارے ساتھ ہوں، تمہاری گفتگو سنتا رہوں گا اور تم کو دیکھتا رہوں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کا ذکر کرتے ہوئے، دعا کرتے ہوئے فرعون کے دربار میں پہنچتے ہیں، اور اللہ کی شان دیکھو، موسیٰ علیہ السلام بچپن میں کس کے محل میں تربیت پائے؟ فرعون کے دربار، فرعون کے دربار میں دودھ کی اجرت دیتا تھا فرعون، اس کے محل میں تربیت پائے، اور دیکھو فرعون کے محل میں تربیت پا کر اسی کے گریبانوں سے کھیل کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خدائی کو للکارا۔ اور پورے قرآن میں آپ پڑھو، جب بھی فرعون بولتا موسیٰ علیہ السلام کی گفتگو ہوتی، کبھی موسیٰ ہارے نہیں، کبھی موسیٰ نہیں ہارے، ایک ایک سوال کرتا فرعون، موسیٰ ایسا جواب دیتے وہ خاموش ہو جاتا، ایک سوال کا بھی جواب نہیں دے سکا، ایسے ایسے سوال کیا۔ ایک مرتبہ فرعون نے کہا تمہارا رب اوپر ہے، میں اینٹوں سے محل بنا کر اوپر جا کر دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ جو ہے موسیٰ علیہ السلام سے فرعون نے کہا۔ محترم حاضرین، آپ دیکھو یہ فرعون اپنے جادوگروں کے ذریعے حضرت موسیٰ کا مقابلہ کرنا چاہتا ہے، یہ بڑا تاریخی مقابلہ تھا جو ہے تاریخ میں پیش آیا، فرعون اپنے جادوگروں کو لے کر موسیٰ علیہ السلام سے مقابلہ کرنا چاہتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کیسے مدد کرتا ہے، جب مقابلہ کرنا شروع ہوا تو فرعون کے جادوگر فرعون کی جے بول کر میدان میں اتر گئے۔ دوسری طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں، کیا کر رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام؟ اپنے ہاتھ میں معمولی سی لاٹھی لے کر ان تمام ہزاروں جادوگروں کا اکیلا مقابلہ کر رہے ہیں۔ موسیٰ کے دل کی دھڑکن کیسے ہوگی، ان کا عقیدہ توحید کیسا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عین موقع پر کہا موسیٰ سے، یا موسیٰ لا تخف ولا تحزن، کہا موسیٰ ڈرو مت، کچھ بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں، تمہارے دل میں جو عقیدہ ہے نا اس عقیدے سے تم دنیا کی ساری طاقت سے ٹکر لے سکتے ہو۔ فرمایا موسیٰ پھینکو، تمہارے ہاتھ میں جو ہے وہ پھینک دیا موسیٰ نے، اور کہا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا، موسیٰ کی جو لاٹھی تھی وہ سانپ بنی، اس کے بعد اجدہ بنی، انہوں نے بھی اپنے لاٹھیوں کو مارنا شروع کیا، یہ بڑا اجدہ بن کر ساروں کو نگل لیا۔ جب جادوگروں نے دیکھا تھوڑی دیر پہلے ان کی زبانوں پر فرعون کی جے کا نعرہ تھا، لیکن تاریخ ایسی ہوتی ہے توحید جب دل میں بیٹھتا ہے تو انقلاب لا لیتا ہے۔ کیا ہوا اس کے بعد، فوراً جادوگر پورے سجدے میں گر گئے اور کہنے لگے ہم تو موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لائے، تو کیا
کیا معلوم ہوا؟ عقیدہ توحید کی دعوت جب بھی دینے اٹھیں گے اللہ تعالیٰ ایسے ایسے تمہاری مدد کرے گا کہ تصور بھی نہیں کر سکتے. اور آخر میں جادوگر کہنے لگے لا ضیر انا الی ربنا لمنقلبون, کہا یہ لوگوں نے ہم تو اپنے رب کی طرف جانے والے, ہم ایمان کیوں لائے؟ اللہ تعالیٰ پر ایمان اس لیے لائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو معاف کر دیں. مدرس حاضرین, عقیدہ توحید کی دعوت دینے اٹھیں گے تو اس وقت بہت سی مشکلات کا سامنا ہوگا, اور سب سے بڑھ کے صبر کا دامن کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے. ایک مرتبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موسیٰ یاد آ گئے. آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ رحم کرے موسیٰ پر, بہت ستائے گئے اللہ کے راستے میں, پھر بھی آپ صلی اللہ, پھر بھی موسیٰ علیہ السلام نے صبر کیا. ایک دو اور مثالیں سنیے. حضرت صالح اور حود, یہ نوح کے بعد آنے والے پیغمبر تھے. حضرت صالح یہ آئے پیغمبر, ان کی قوم سمود ہے. قوم سمود نے کہا کہ اے صالح, اگر تو سچا رب ہے ایک چٹان سے حاملہ اونٹنی نکال کے بتا. نکال کے بتایا, لیکن نکال کے بتایا تو بدبخت قوم کیسے تھی, ایک تو اللہ پر ایمان نہیں لائے, رسولوں کی دعوت کو ٹھکرایا انہوں نے. آخر میں کیا کیا؟ اللہ کی طرف سے حاملہ اٹھنی جو نکلی تھی چٹان سے, معجزہ تھی, اس کو کاٹ دیا انہوں نے, نعوذ باللہ. اللہ کے معجزے کا بھی ان کے اندر جو ہے عزت نہیں تھی. حضرت صالح علیہ السلام اپنی قوم میں رہنے, بہرحال تباہ برباد کر دیے گئے. یہاں ایک اہم بات آپ کے خطبے میں جو ہے سمجھیے, پورے خطبے کا خلاصہ اسی میں ہے. کیا ہے وہ؟ حضرت ہود علیہ السلام اپنی قوم کے پاس بھیجے گئے تو آپ دیکھیں گے صالح کو بھی معجزہ دیا گیا, موسیٰ کو معجزہ ملا, عیسیٰ کو معجزہ ملا, لیکن حضرت ہود کو کوئی معجزہ نہیں دیا گیا. قرآن میں پڑھ کر دیکھیے آپ, حضرت ہود کو کوئی معجزہ نہیں دیا گیا. ان کا معجزہ کیا؟ ان کا عقیدہ توحید خود ان کا معجزہ ہے. اپنی قوم کے سامنے کھڑے ہو کر کہتے ہیں من دونہی فکیدونی جمیعاً ثم لا تنظرون, اے میری قوم کے لوگوں, اگر تمہارا بس چلتا ہے تو مجھے مٹا کے دیکھو, اگر میرے عقیدہ توحید کو, میرے اوپر ایمان لانے والوں کو اگر مٹانے کی تمہارے اندر طاقت ہے تو مٹا کر دیکھو. اور کہا انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم, کہا میں کس پر بھروسہ کر رہا ہوں؟ اس اللہ پر بھروسہ کر رہا ہوں جو تمہارا رب ہے, میرا بھی رب ہے. اور فرمایا حضرت ہود نے توکل, دیکھو اللہ تعالیٰ پر کیسا, ساری قوم ان کی دشمن بن گئی. کہا میں ایسے رب پر بھروسہ کرتا ہوں جو ساری پیشانیوں کو پکڑے ہوئے ہیں دنیا میں. لہذا کیا معلوم ہوا؟ حضرت ہود علیہ السلام عقیدہ توحید کی دعوت دینے کے لیے اٹھے, کوئی معجزہ نہیں, ان کا عقیدہ توحید خود ان کا معجزہ بن گئی. موجود حاضرین, یہ شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو بلایا, لوط علیہ السلام انہوں نے قوم کو بلایا, عیسیٰ علیہ السلام نے گہوارے میں خود اعلان کر دیا کہ میں اللہ کا بیٹا, میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں اور اس کا بندہ. ایک موقع پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی و ربکم انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ. عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا اے بنی اسرائیل, دیکھو ایک اللہ کی عبادت کرو جو میرا بھی رب ہے, تمہارا بھی رب ہے. جو آدمی شرک کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے اوپر جو ہے جنت کو حرام کر دیتا ہے. مدرس حاضرین, یہ تو کچھ مثالیں تھیں. ان مثالوں سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں کیا بتانا چاہتا ہے, یہ بات جو ہے سمجھیے. خطبے کا آخری قصہ بڑا اہم ہے. یہ عقیدے کی ہم نے مثالیں دیں کہ نبی تاریخ کے مختلف ادوار میں نبیوں نے اپنی اپنی قوم میں عقیدہ توحید کی اصلاح کا کام کیا. اس میں سب سے پہلی بات کیا معلوم ہوتی ہے؟ یہ قصے ہیں کوئی ناول نہیں. جیسے ہم نے کہا, ان قصوں کو پڑھنے سے سب سے پہلے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ دنیا میں, یہ دنیا جب تک قائم ہے, اگر ہم لوگوں میں عقیدہ توحید کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ نبیوں کو, رسولوں کو نمونہ بنائیں. آج ہم کیا کرتے ہیں, کوئی جماعت بنتی ہے, جماعت کا بانی جو کتاب لکھ کر چلا گیا وہی ہمارے لیے دلیل ہے. فلاں اٹھا اس کے پیچھے بھاگ رہی ہے. دیکھو دنیا میں نبیوں کو جو بھیجا گیا یہ ہر نبی کیا تھا؟ غلطی سے پاک تھا. ہو سکتا ہے کسی بھی جماعت کا بانی کوئی کتاب لکھے اس میں غلطی ہو جائے, لیکن نبیوں کی جو دعوتیں ہیں, ان کی نبیوں کی جو دعوتیں ہیں, اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو غلطیوں سے پاک کر دیا تھا. وہ کوئی گناہ کبیرہ نہیں کرتے تھے. اگر ذرہ برابر بھی چھوٹا گناہ کرتے تو آسمان سے وحی آ کے اس کی اصلاح کر دیتی تھی. لہذا کیا معلوم ہوا, عقائد کی اصلاح میں ہم کو جماعت و تنظیموں میں بٹ کر یہ نہیں کرنا چاہیے, بلکہ امت مسلمہ میں جتنی جماعتیں, جتنی تحریکیں, جتنی تنظیمیں آپ کام کر رہی ہیں, سب کو چاہیے کہ وہ کیا کرے, نبیوں کو اور جو ہے رسولوں کو جو ہے دعوت, نبیوں اور رسولوں کو نمونہ بنائے. لہذا ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ نوح نے کیسے کام کیا, ہمیں معلوم ہونا چاہیے حضرت صالح نے کیسے کام کیا, ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کام کیا. ہم تو ایسا
ہے آج ہمارا حال. عقید توحید صحابہ کا کیسے تھا نہیں جانتے, ان کے واقعات کو پڑھ کر رو لینا کوئی کمال نہیں ہے. یہ دیکھو مکی دور میں صحابہ کرام نے اپنی توحید کو مضبوط کیسے کیا, اس پر پہلے نظر ڈال کے بعد میں ان کے جو ہے زندگیوں کو پڑھ کر آنکھوں میں آنسو آ سکتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ ہم دنیا میں اگر کسی کو نمونہ بنائیں گے تو نبیوں اور رسولوں کو بنائیں گے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان نبیوں اور رسولوں کو نمونہ بنانے کا ہمیں آسمان سے حکم آیا ہے. یہ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ دنیا میں جب بھی عقائد کی اصلاح کرنے کا کام آئے گا تو سب سے پہلے یہ ہونا چاہیے کہ ہم دعوت کئی چیزوں کی ہوتی ہے. ہم دیکھتے ہیں نمازوں کی طرف دعوت دی جاتی ہے, ہم دیکھتے ہیں خدمت خلق کی طرف دعوت دی جاتی ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ اصلاح معاشرہ کی طرف دعوت دی جاتی ہے, لیکن ہم معاشرے میں بہت کم یہ دیکھتے ہیں کہ عقائد کی اصلاح کی طرف دعوت دی جاتی ہے. تو لہذا دعوت میں سب سے پہلے جو شروع کرنا چاہیے اصلاح میں وہ عقیدہ ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے سعودی عرب میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو عقیدہ توحید پڑھایا جاتا ہے. سوال ہے عربی میں ما هو اول واجب على المكلف, چھوٹا ایل کے جی پری کے جی میں رہنے والے بچوں کو سکھایا جاتا ہے, پوچھا جاتا ہے ان سے انسان پر سب سے پہلے کیا فرض ہے. اگر ہندوستانی ماحول میں اگر آپ کسی پوچھیں گے تو کہیں گے نماز ہے. سعودی عرب میں 4-5 سال کا بچہ کہتا ہے سب سے پہلے ہم کو اللہ کے بارے میں جاننا چاہیے. عقید توحید یہ سب سے پہلے واجب ہے, نماز سے پہلے عقید توحید کو ہم کو کرنا چاہیے. جامعہ محمدیہ بنگلورو میں ہم پڑھائے الحمدللہ 10 سال, تو وہ ہم دیکھتے تھے ایک کلاس میں عقید توحید پڑھا رہے تھے, شیخ آئے. شیخ آنے کے بعد ہم پڑھا رہے تھے, کلاس میں داخل ہوئے. داخل ہونے کے بعد اس نے وہ شیخ نے جو ہے سوال پوچھا استاد سے طلبہ سے کہ انسان پر سب سے پہلے کیا چیز واجب ہوتی ہے, تو بچے نے کہا توحید. بچے کو بلا کر گلا لگا اور اسے بوسا دینے لگے. دیکھو سب سے پہلے بچوں میں اور سب سے پہلے زندگی میں نماز سے پہلے واجب ہونے والی چیز توحید ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو جاننا ہے. تو لہٰذا ہم جو ہے یہ کریں کہ سب سے پہلے عقید توحید کی طرف دعوت دیں, بعد میں نماز روزہ زکات سب کی طرف دعوت دیں. یہ دو باتیں ہوئیں. تیسری بات, اگر ہم عقائد کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں زبان کی سختی سے کبھی عقیدہ توحید کا کام نہیں ہوگا. یہ بات بہت اہم سے یہ کرنا چاہیے, جس کو ہم دعوت دے رہے ہیں اس کی ہمدردی ہمارے اندر ہونا چاہیے. ہمارے کتنے کلمہ پڑھنے والے مسلمان آج خبروں کے سامنے جھک رہے ہیں, آج کتنے ایسے کلمہ پڑھنے والے مسلمان آستانوں پہ جھک رہے ہیں, بتیوں کا کچرا کھا رہے ہیں, نعوذ باللہ. ان کو مسجدوں سے کوئی محبت نہیں. چندہ دینے کی بات آئی تو درگاہوں کے لیے 1000 روپیے, مسجد کے لیے 10 روپے. ان کی زندگی میں دیکھو, ان کی دل میں اگر توحید ہوتی تو پہلے مسجد کے لیے اپنی جان نشاور کر دیتے. لیکن جہاں شرک پھیلتا ہے, جہاں سے شرک کی ترویج و اشاعت ہوتی ہے, اس کے لیے پورا اپنا پیسے دینا تیار ہو جاتے ہیں. تو لہٰذا ہمارے مسلمان بھائی جو بھی توحید کو چھوڑ کر درگاہوں میں آستانوں میں خانقاہوں میں ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں, ان کے ساتھ ہماری ہمدردی ہونا چاہیے. لہٰذا ہمارے اندر اگر ہمدردی پیدا نہیں ہوگی تو ہم کام نہیں کر سکتے. لہٰذا آپ دیکھو امت کا بدعتی طبقہ اپنے اندر ہمدردی لے کر اپنی بدعت کی طرف جو اشاعت کر رہا ہے, ہم ایسی سختی اپناتے ہیں, اس کو ایسا کہتے ہیں کہ پہلی بات میں وہ ہم سے دوستی چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. لہٰذا ان نبیوں کو دیکھو ہمدردی کہتے ہیں, اے میری قوم. ان کے اندر ایسا تھا, یعنی ہر نبی اپنی قوم کو دہکتی آگ سے بچانا چاہتا تھا. لہٰذا جب بھی دعوت کا کام کرنے اٹھیں, اصلاح کا کام کرنے اٹھیں, ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی قوم کی ہمدردی جو ہے اپنے اندر پیدا کریں. اسی طریقے سے دعوت کا عقیدہ توحید کی اصلاح کرتے ہوئے اور ایک بات ہے, کیا وہ حالات کے تحت ہم کو کام کرنا چاہیے. ایسی سوسائٹی اور سماج جہاں عقیدہ توحید کی دعوت لے کر اٹھنے سے جو ہے فتنہ ہو سکتا ہے, وہاں آہستہ آہستہ کام کرو. دیکھو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو, آپ نے مکے کی 13 سالہ زندگی میں 3 سال تک آپ نے چھپ چھپ کر دعوت دی. اگر آپ چاہتے تو 3 سال اٹھ جاتے. کیوں؟ مکے میں عقیدہ توحید کو لے کر اٹھنا گویا اپنے ہاتھ میں انگارہ لینا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کی 13 سالہ زندگی میں 3 سال تک چھپ چھپ کر کام کرتے رہے, اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی الانان کام فرمایا. لہذا حالات کا دیکھ کر یہ کرنا چاہیے. اسی طریقے سے نبیوں کی دعوتوں کو پڑھنے سے اور ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ نرمی ہونا چاہیے.
نرمی بہت ہونا چاہیے. آپ پوچھیں گے ایک مشرک سے بدعتی سے نرمی کیوں برتنا؟ یاد رکھو ہمارا کوئی بھی کلیمہ گو بھائی بدعتی ہے اگر وہ مشرک ہے سب سے پہلے وہ ہماری ہمدردی کا زیادہ مستحق ہے. اگر ہم نے اس کے ساتھ سختی سے نمٹنے کی کوشش کی کام بننے کے بجائے بگڑے گا. آج یہی تو ہو رہا ہے. نرمی ہونا چاہیے. اللہ کے نبی نے فرمایا جس کے اندر نرمی ہوتی ہے تو کام بنتا ہے, اگر سختی ہوتی ہے تو کام بگڑ جاتا ہے. اسی طریقے سے صبر بہت ضروری ہے. آپ دعوت کا کام کرنے اٹھیں گے, عقیدہ توحید کا کام کرنے اٹھیں گے, سمجھو عقیدہ توحید کی اصلاح کا کام یہ کوئی پھولوں کی سیج نہیں, یہ راستہ تو کانٹوں سے بھرا ہوا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں اٹھے, ابو لہب کی بیوی ام جمیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے راستے میں کانٹے بچھا دی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہو. یاد رکھو ایک اللہ کی طرف بلانے جائیں گے بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, اور صبر کے علاوہ اگر صبر کا دامن چھوڑیں گے عقیدہ توحید کی اصلاح بہت مشکل ہے. اور ایک بات یاد رکھو عقیدہ توحید کی اصلاح کرنے جاؤ جس کو ہم بلا رہے ہیں اگر وہ ہمارے اوپر کوئی بھی جملہ بولے تو ہر جملے کا جواب بھی نہیں دینا چاہیے. حضرت نوح علیہ السلام کو دیکھو, نبیوں کو دیکھو, قوموں نے کیا نہیں کہا, کیا نہیں کہا. کہا تو جھگڑالو ہے, تو بے وقوف ہے, تو احمق ہے, تو جادوگر ہے, شاعر ہے, کاہن ہے. کوئی جملہ نہیں چھوڑا نبیوں کی شان میں. لیکن نبی پلٹ کر کیا کبھی کہا تو بھی دیوانے ہیں؟ نہیں کہا کسی نے. لہذا یہ عقیدہ توحید کی اصلاح کا کام کرنے اٹھیں گے اعتراض کی تیریں برسیں گی آپ, لیکن کبھی جو ہے الزامی جواب نہیں دینا, بس اے کہنا اے میری قوم اے اللہ میں ان کی جو ہے اصلاح کے لیے اٹھا تھا لہٰذا ان کی قوم کو بدل دے. اسی طریقے سے محترم حاضرین عقیدہ توحید کی اصلاح میں اور ایک بات ہے, وہ کیا؟ جس معاشرے اور سماج میں عقیدہ توحید کی اصلاح کر رہے ہیں وہاں کے لوگوں کی عقل کے معیار کے مطابق بات کرو. کیا کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ہماری بات آسانی سمجھتے ہیں, کچھ لوگوں کو اپنے معیار سے اتر کر بولنا پڑتا ہے, کچھ لوگوں کو دکنی زبان میں سمجھانا پڑتا ہے, تو سامنے والا جیسا سمجھ رہا ہے اس پر اتر کر بولو. اگر آپ فصاحت و بلاغت سے ایسے آدمی کے سامنے بولیں گے جسے دکنی زبان کے علاوہ کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا, یہ تو ایسا ہے بس سر کے اوپر سے گزر جائے گی بات, اور بیل کے سامنے خطبہ پڑھنے کے مترادف ہے. لہذا عقل کے مطابق بات کرو. اور یہ بات بھی یاد رکھو عقیدہ توحید کی اصلاح کرنے جائیں گے نا, یہ دو باتیں ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنا, وہ کیا؟ صرف خوشخبری دینا نہیں ہے بلکہ ڈرانا بھی ہے. اللہ نے نبیوں کے بارے میں کہا رسلا مبشرین و منذرین. ہر نبی دنیا میں کیوں آیا جانتے ہیں؟ ایک طرف تو وہ جنت کی طرف بلاتے تھے, دوسری طرف جہنم کی طرف, جہنم سے بچنے کی تاکید بھی کرتے تھے. آج ہم دیکھتے ہیں لوگوں کو میٹھے میٹھے بول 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 کے جو ہے امت کو نعوذ باللہ غارت کر دیا. لیکن یہ بھی بتاؤ عقیدہ توحید بگڑ گئی تو تمہارا انجام کیا ہوگا؟ بتاؤ بول دیکھو اگر تمہارے عقیدہ صحیح ہو گیا تو تمہارا ٹھکانہ جنت ہے, اگر تم نے اپنی عقیدوں کی اصلاح نہیں کی تو تمہارا ٹھکانہ جہنم میں ہے. وہ دونوں طریقے سے بتاؤ. اگر تم زیادہ خوش کر دو گے تمہاری بات میں اثر نہیں رہے گا, اگر تم نے زیادہ ڈرا دیا تو ہو سکتا ہے رب کی رحمت سے مایوس ہو جائے. اور یہ بات یاد رکھو عقیدہ توحید کی اصلاح کا کام ایک دو دن کا کرنے کا نہیں ہے, عمر بھر کرنے کا کام ہے. ہمیشہ کرتے رہو. 950 سال تک کیا بلند ہمتی ان کے اندر, صبر و شکر کے علاوہ کچھ نہیں کیا. اور ایک بات توحید کی جس طرف بلانا چاہتے ہیں اس میں اور ایک بات یہ ہے کہ ہم اس عقیدہ توحید کی طرف بلائیں جس کا اللہ نے قرآن میں ذکر کیا ہے. یعنی جو عقیدہ عوام کے سامنے پیش کرنا ہے وہ صاف و شفاف ہونا چاہیے. اور دو تین باتیں بیان کر کے ہم اپنی بات کو ختم کریں گے. عقیدہ توحید کی اصلاح, عقیدہ توحید کی اصلاح کام کرنا چاہتے ہیں اپنے اخلاق و کردار سے اچھے انداز میں پیش آنا ہوگا. مثلا ہمارے سامنے ایک مشرک ہے جو ہاتھ میں کڑا ڈالا ہوا ہے یا اس کے گلے میں تعویذ ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اپنے ہاتھ سے پہلے تعویذ کھینچ کے نکال کے پھینک دیں. نہیں, اپنے اخلاق ایسے بناؤ کہ تم کو دیکھ کر وہ اپنی تعویذ نکال دے, ایسے ہونا چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو آپ نے دیکھا ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے. ابو بکر رضی اللہ عنہ ایک دن مکے سے نکلنے لگے تو سرداران قریش نے کیا کہا, ابو بکر جیسا آدمی مکے کی دولت ہے, یہ اپنی مرضی سے جا بھی نہیں سکتا, اس کو نکالا بھی نہیں جا سکتا. ایسے اپنے اخلاق و کردار پیدا کرو. جس کی عقیدے کی اصلاح کرنا چاہتے اس کے اندر اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرو. مدد حاضرین اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ اور ہارون کو فرعون کے دربار میں بھیجا, کیا فرمایا؟ فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَذَّكَّرُ وَيَخْشَى.
کہا اے موسیٰ و ہارون خدائی کا دعویٰ کرنے والے کے پاس جا رہے ہو، اس کے پاس جا کر سخت بات نہیں کہنا، نرم بات کہنا۔ کیا بتاؤ، آج کے مشرک مسلمان کیا فرعون سے بھی گئی گزرے ہیں کہ ہم سختی سے نمٹیں ان کے ساتھ؟ ایک مثال دیتے، رونا جائے گا۔ دیکھو یا ہارون رشید، بہت بڑے بہترین جو ہے خلیفہ بنو عباسیہ کے، ان کے پاس ایک آدمی آیا، عبارت گزار، آ کر سخت سست الفاظ میں ہارون رشید سے بات کرنے لگا، تم ویسے تم ویسے تم ویسے۔ ہارون رشید نے جو جواب دیا وہ اپنی غلطی کا اعتراف کرنے پر مجبور ہو گیا۔ کیا کہا ہارون رشید نے، اے نصیحت کرنے والے سنو، میں فرعون سے بدتر نہیں ہوں، تم موسیٰ سے افضل نہیں۔ یہ جملہ دیکھو، میں فرعون سے بدتر نہیں، تم موسیٰ سے افضل نہیں۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے فرعون خدائی کا دعویٰ کرنے والے کے پاس موسیٰ کو بھیج کر کہا، تم اس کے پاس جا کر نرمی سے بات کرو، کیا میرا عقیدہ فرعون سے گیا گزرا ہو گیا؟ تم میرے سامنے بات کرو تو نرمی سے بات کرو۔ لہذا کیا معلوم ہوا، عقائد کی اصلاح میں جو ہے یہ نبوی کردار کو ادا کرنا چاہیے۔ اور ایک بات یاد رکھو، عقائد کی اصلاح میں صرف کام کرنے سے کام نہیں چلے گا، بلکہ ساتھ میں دعائیں بھی کرنا ہوگا۔ یہ بڑی اہم بات ہے۔ آپ اپنے لیے اپنے گھر والوں میں دعا کرتے ہیں، آپ دعا کرو اللہ امت مسلمہ میں جتنے مشرک مسلمان ہیں سب کو ہدایت عبداللہ سے مالا مال فرمائے، اللہ دعا کیسے قبول نہیں کرے گا؟ صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک نبی ہے، وہ نبی اپنی قوم میں عقیدے کی اصلاح کرنے آیا تھا، لوگوں نے اتنا مارا چہرے پر بھی خون آ گیا، چہرے پر بھی خون آیا، اور اللہ کے نبی نے فرمایا وہ نبی اپنے چہرے سے اپنے خون کو صاف کرتے ہوئے کہتا ہے، رب میرے قوم نے مجھے مار مار کے لو لہان کر دیا، چاہتے تو بد دعا کر سکتے، کہا اے میرے پروردگار میری قوم کو ہدایت دے دے۔ تو کیسے ہوتا تھا، عقائد کی اصلاح کرنے کے واسطے نبی آئے، اپنے چہرے پر خون بھی آئے، تو کبھی اپنی قوم کے حق میں انہوں نے بد دعائیں نہیں کی۔ علامہ بن باز رحمت اللہ علیہ بڑے اچھے عالم دین، اگرچہ نندے تھے لیکن اللہ نے عقل بڑی دی تھی۔ ذکر کیا جاتا ہے جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ میں ایک طالب علم تھا جس کا عقیدہ صحیح نہیں تھا، اس کو نکالنے کی کوشش ہو رہی تھی، اس کو فارغ ہونے کے بعد سرٹیفکیٹ میں نہیں دی جا رہی تھی۔ اس وقت علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وائس چانسلر اسلامک یونیورسٹی کے، دیکھو آنکھوں کے اندھے لیکن دل میں کیا روشن عقیدہ، کیا اخلاق و کردار کی روح انہوں نے دنیا میں پھیلائی۔ علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے قصہ ذکر کیا گیا کہ یہ ایک ایسا طالب علم ہے جس کا عقیدہ بھی صحیح نہیں ہے، اگر ہم اس کو سرٹیفکیٹ دیں گے تو کیا کرے گا، یہ فارغ ہونے کے بعد جا کر غلط عقیدے کی اصلاح کرے گا۔ علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، فوراً ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنے لگے، کہا رب تو اس کو ہدایت بھی دے اور اس کے ذریعے لوگوں کو بھی ہدایت دیں۔ سب بڑے مجمع میں حضرت علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ دعا کرنے لگے، نتیجہ کیا ہوا آپ دیکھتے ہیں، علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کے دعا کے بعد وہ طالب علم گیا اور اس کے بعد وہ سرٹیفکیٹ بھی لے کر چلا گیا، دیکھتے ہیں کہ آج وہ افریقہ میں وزیر تعلیم بنا ہوا ہے۔ تو لہٰذا کیا معلوم ہوا، دوسروں کے حق میں دعا کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک دو باتیں بیان کر ہم یہ بات کو ختم کریں گے۔ دعوت آپ جو ہے عقیدے کی دینا چاہتے ہیں، تو ہر نبی آیا اپنی قوم کے اندر سماجی برائی دیکھا، حضرت لوط علیہ السلام کے اندر مردوں میں تھی، وہ شادی کر لیتے تھے، ضرورت پوری کرتے تھے، حضرت شعیب علیہ السلام آئے وہ کیا کرتے تھے، ناپ تول میں کمی کرتے تھے، نبی نے آتے ہی ان کے اندر سماجی برائیاں اس کو دور نہیں کیا، پہلے سب سے پہلے توحید، عقیدہ توحید کو درست کرو، بعد میں تم مرد مرد سے جو کرتے وہ چھوڑو، اور اسی طریقے سے ناپ تول میں کمی کرتے تو اس کو برابر کرو۔ لہذا آج معاشرہ ہمارا تباہی و بربادی کی طرف چلا گیا، اس میں کوئی شک نہیں، فحاشی اوریانیت تو کمال درجے کو پہنچی ہوئی ہے، لیکن فحاشی اوریانیت سے پہلے سب سے پہلے ایمان کی طہارت کی طرف لوگوں کو بلاؤ۔ مدرس حاضرین، آخری ایک بات بیان کر کے ہم اپنی بات کو ختم کریں گے، عقیدہ توحید کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، اپنی زبان کو سنجیدہ بناؤ۔ یوٹیوب پر دیکھو کیسے کیسے نعوذ باللہ بدعتیوں کے گالیاں اہل حدیثوں کو بولتے ہیں، فلاں دیکھو بدعتی ہے، اپنی عقیدے کی اصلاح نہیں کرتا، عقیدے کی اصلاح کرنے والوں پر ہاتھ اٹھاتا ہے، کیسی زبان استعمال کرتا ہے۔ آدمی کو چاہیے عقیدے کی اصلاح کرنے جائے تو اپنی زبان سچی رکھنا چاہیے، اگر اخلاق و کردار کے باہر جا کر اپنے عقیدے کی اصلاح کرنا چاہیں گے ہرگز نہیں ہوگا۔ یہ تو یہ اپنے زبان کو کنٹرول دو۔ نبیوں کو دیکھو، کیا کسی نبی نے اپنی قوم کو درندر کہا؟ کیا کسی نبی نے اپنی قوم کو ملعون کیا، لعنت کیا، پھٹکار کیا اور گالیاں نہیں دی؟ نبیوں کی زبانیں بڑی سنجیدہ ہوا کرتی تھیں۔ اور مدد حاضرین، آخری دو باتیں،
آدمی عقیدہ توحید کی طرف بلانا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اس کو عقیدہ توحید کا علم ہونا چاہیے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا آدمی عقیدے کی طرف بلانا چاہتا ہے سب سے پہلے اس کو یہ معلوم کرنا چاہیے کہ عقیدہ کیا ہے. آج معاشرے میں اصلاح کا کام کرنے والے لوگ اٹھتے ہیں ان کو لا الہ الا اللہ کا لا تک معلوم نہیں, لام تک معلوم نہیں, عقیدہ کام کرنے اٹھ جاتے ہیں. تو لہذا علم حاصل کریں اور عقیدہ توحید کی اصلاح کرتے ہوئے ایک بات کا خاص لحاظ رکھنا چاہیے, جو عقیدہ توحید کی طرف بلاتا ہے اس کا عقیدہ پختہ ہونا چاہیے. نبیوں کو دیکھو یہ کمال درجے کا عقیدہ ان کے پاس تھا, کسی کا عقیدہ لڑکتا ہوا نہیں تھا, سب کے عقیدہ غیر متزلزل تھے. جب عقیدہ ایسے ہوگا تو ہم اپنی قوم کی طرف بلا سکتے ہیں. انشاءاللہ آنے والے خطبے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں عقائد کی اصلاح کیسے کی اس پر بولا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عقائد کی اصلاح کرتے ہوئے نبیوں اور رسولوں کو نمونہ بنانے توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه, واشهد ان محمدا عبده الداعي الى رضوانه صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة اجمعين, ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة اجمعين, وعنا معهم بجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين. اللهم اصلح احوال جميع المسلمين في كل مكان, اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا ذا الجلال والاكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم, ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.